औज़ बिल्लाहिल कवियुल अलियुल अज़ीम मिनश शैतानिल गवियुल शकीयुल रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर मस्तानिर मनानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका भाई अब्बास हमदानी। आज का हमारा टॉपिक है इल्म। दोस्तों, हदीस पाक में उम्मत मुस्लिमा को शर्फ तखातब अता करते हुए फरमाया कि मेरी उम्मत को चाहिए कि वो इस उम्मत के 4 ग्रोहों में से एक को तर्क करके बाकी 3 में से जरूर हों। अव्वल, तुम्हें आलम रब्बानी होना चाहिए। अगर इसका मकदूर ना हो तो जो खानदान ततहीर अलैहिम्मस्सलातु वस्सलाम का रास्ता है, जो राह निजात है, इसका तालब होना चाहिए, यानी मुतअल्लम होना चाहिए। अगर इन दोनों मकामात का हसूल भी नामुमकिन हो तो फिर इन दोनों को यानी उलमा रबानीन और तलबा राह नजात को दोस्त रखो, इनसे मोहब्बत रखो, और कुछ नहीं तो इनकी मोहब्बत ही तुम्हें हलाकत से बचा लेगी। अगर चौथी सूरत इख्तियार की, यानी ना खुद आलम हुए, ना मुतअल्लम हुए और ना इनसे मोहब्बत करने वाले हुए, तो फिर हलाकत ही हलाकत। कारीन, आपने देखा यहाँ एक ही सिफ्त की गिर्द नजात की पुरकार घूम रही है, और वो है इल्म। अब देखना यह है कि इल्म क्या है। इस इल्म की मौजूदा 2 शक्लें हैं, यानी इस दौर में उलमा की 2 जमातें मौजूद हैं। उलमा की पहली जमात वो है जो दलील और तजर्बे के मैदान में मसरूफ अमल है, हर बात को तबियाती, रियाजाती और तजर्बाती पैमानों से नाप नाप कर नजरियात वज़ा कर रही है, जिनका मअबद या मस्जिद लेबॉर्ट्री है। ये उलमाए साइंस हैं जो माबादल तबियात के मसाइल पर गौर नहीं करते, बल्कि ये अशिया को कमा हया यानी वो जैसी हैं की बुनियाद पर रिसर्च करते हैं और अपने इल्म का लोहा मनवा रहे हैं। इनके लिए कुरान का मकाम ये कायनात रखती है। वो कुरान के बजाय आयात कायनात को पढ़ने में मसरूफ हैं कि पूरी कायनात में हर चीज आयतुल्लाह है। आइटम से लेकर गैलेक्सी तक निगाह करके वो अलहम से व नास तक का सफर करते हैं। ये हैं उलमाए साइंस। दूसरी तरफ जो जमात है वो दलील और तजर्बे के साथ साथ बाहर के मैदान में भी मसरूफ कार है। माबादल तबियाती अलूम पर बहस करते हैं, गैब व मफकूद पे रोशनी डालते हैं, मुदरकात से मावराई कायनात का तयन करते हैं, इखलाकियात और जमालियात की हदें वज़ा करते हैं। ये उलमाए मज़हब हैं कि जो तफसीर कुरान, असूल, फ़िक़्ह, इल्म, मयादी, मंतक, फ़लसफ़ा, बयान और कलाम में अपनी जौलानियाँ दिखा रहे हैं। कारीन, अब आपने समझ लिया कि उलमा की जमातें कौन कौन सी हैं। अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि साइंस क्या है। इसका मुख्तसर जवाब ये है कि वो इल्म जिस पर सिर्फ दुनिया की खैर व खूबी का इन्हिसार हो, बदकिस्मती से हक का मुखालिफ समझा जाने वाला इल्म। दूसरा सवाल ये होता है कि मजहब क्या है। इसका मुख्तसर सा जवाब ये है कि मजहब वो इल्म व अमल का मरका है जिस पर दुनिया की खैर व खूबी के साथ साथ आखिरत की बहबूदी का भी इंसार है। बदकिस्मती से इसे ओहाम परस्ती समझा जाता है। एक और तरह से हम बयान करें तो ये कहेंगे कि मजहब कौल खालिक का इल्म है और साइंस फेल खालिक का इल्म है। जब फेल की तस्दीक कौल से हो और कौल की तस्दीक फेल से हो तो हक कहलाती है, यानी साइंस और मजहब लाजम व मलजूम है। यहां तक तो बात वाज़ह होगी है। अब जरा इससे आगे देखिए, इन दोनों जमातों में से हर जमात 2 गिरोहों में तकसीम है, यानी साइंस के उलमाए हक और उलमाए सू, मजहब के उलमाए हक और उलमाए सू। उलमाए सू वो हैं जिनके अजहान में फसाद ही फसाद है, जिनकी सोचों का मरकज शर महज है। इसलिए फरमान है कि आलिम के फसाद में आलम यानी पूरी दुनिया का फसाद मुजम्मर है। फिर फरमाया कि यानी बुराइयों में से बदतरीन बुराई या शर उलमा का शर है, और नेकियों में से बेहतरीन नेकी उलमा की नेकी है। हकीकत यह है
کہ عالم کے ساتھ ایک عالم خلق گروہ انسانیت ہوتا ہے، اس لیے اگر ایک عالم گمراہ ہوگا تو ایک پوری جماعت کو بھی گمراہ کر دے گا۔ علماء سائنس چونکہ انسانی جسمانی مادی دنیاوی طبی فرد کی فلاح سوچتے ہیں، اس لیے اس میدان کے جو علماء سو ہیں وہ انسان کی جسمانی ہلاکت کو علم کا نقطہ عروج تصور کرتے ہیں، بشر کی ہلاکت کا سامان تلاش کرتے ہیں، وہ انسان کی بربادی کے اسباب پیدا کرتے ہیں، نت نئی تباہ کن ایجادات پیش کر رہے ہیں۔ تلوار کے دور سے ایٹم بم، ہائیڈروجن بم، نیوٹران بم، نیپام بم، میزائل، انتھرکس اور ان جانے کتنے ایسے ہتھیار ایجاد کر چکے ہیں کہ جو انسانیت کو ایک سیکنڈ میں صفحہ ہستی سے حرف غلط کی طرح مٹا سکتے ہیں۔ یہاں تک کہ اب انہی کو کہنا پڑ رہا ہے کہ اگر تیسری جنگ عظیم یا تھرڈ ورلڈ وار ہوئی تو انسان کے بجائے روبوٹ لڑیں گے اور ہر چیز تباہ ہو جائے گی۔ ہاں اگر کوئی بچ گیا تو یقیناً وہ روبوٹ ہی ہوگا اور انسانیت کا نام و نشان نہ رہے گا۔ یہ علماء سو کی وہ تصویر ہے جو سائنس کے کینوس پہ موزوں ہے۔ اب دوسری طرف سائنس کے علماء حق ہیں تو ان کی ریسرچ، ان کے علمی فوائد اور منافع پوری دنیا جانتی ہے۔ نئی نئی ایجادات، تازہ بتازہ مشینیں انسان کو سہولیات کی ایک عظیم دولت بخش رہی ہیں۔ فاصلے سمٹ چکے ہیں، متمدن انسان ایک دوسرے کے قریب آ چکے ہیں۔ قحط افریقہ میں ہوتا ہے، امریکہ، روس یا چین جو ہزاروں میل دور ہیں چند دنوں میں غذا فراہم کر دیتے ہیں۔ انہوں نے سمندروں، دریاؤں، پہاڑوں کو مسخر کر کے انسان کے حضور میں باادب کھڑا کر دیا ہے۔ انجن، موٹریں، کاریں، بس، سکوٹر، ہوائی جہاز، جیٹ وغیرہ جیسی مفید چیزیں ایجاد کر کے انسان کی عظمت کو دوبالا کر دیا ہے۔ بجلی، ایئر کنڈیشنز، لیگزرز، ہیٹر، فریج جیسی ہزاروں چیزیں مارکیٹ میں لا کر انسان کو پرسکون رہنے کے اسباب مہیا کی ہیں۔ فیکٹریز یا انڈسٹریز نے انسان کے لباس و غذائی ضروریات کو خوب سے خوب تر بنا دیا ہے۔ ٹریکٹرز، ہارویسٹرز، تھریشرز اور دیگر زرعی آلات نے انسان کا دائرہ زراعت وسیع کر کے وقت کی بچت بھی کی ہے۔ غرض ہر شعبے میں دنیاوی بہبود کو نقطہ عروج کی طرف لانے کی مستحکم سیڑھیاں بنا دی ہیں۔ پھر تفریح کے لیے کھیل، تماشے، پکچر، ٹی وی، ریڈیو، ویسیآر، پروجیکٹر اور نہ جانے کیا کیا پیش کر دیا ہے۔ اور انہی کے علم کے فوائد ہیں کہ پوری دنیا ایک مستحکم طرز حیات اپنا چکی ہے۔ علمی میدان میں ہر چیز کو کمپیوٹرائز کر کے تحقیق کو آسان اور کوئک بنا دیا ہے۔ لیکن ان دونوں گروہوں میں ایک ایسا طبقہ بھی ہے جو سائنسی علوم کو صرف اپنی ذات کی خیر و خوبی کے لیے حاصل کرتا ہے، مگر ہے وہ بھی بشر کی خیر و خوبی کے دائرے میں۔ یہ علیحدہ بات ہے کسی کا دائرہ فکر اتنا محدود ہو کہ صرف اپنی ذات کے گرد گھومے اور کسی کا دائرہ فکر پوری نوع انسانی پر محیط ہو۔ اب اس کے بعد دوسری جماعت ہے یعنی علماء مذہب ہیں، تو ان کے بھی دو گروہ ہیں۔ ان میں بھی علماء سو کا وجود مسلم ہے اور ان علماء کے افکار ہمیشہ تخریب و فساد کے زیر سایہ پھیلتے پھولتے ہیں، جو آخرت کی بہبودی کے بجائے انسان کو روحانی ہلاکتوں میں دھکیلتے رہتے ہیں، جن کے حصول علم کے نظریات پہ احادیث میں کافی روشنی ڈالی گئی ہے۔ مثلاً فرمایا کہ جو شخص 4 چیزوں کے لیے علم دین حاصل کرے گا وہ جہنم میں جھونکا جائے گا۔ نمبر 1، جو علماء پر فخر و مباحثات کرنے کے لیے علم حاصل کرے۔ نمبر 2، یا نادانوں سے بحث و مناظرے اور جھگڑا کرنے کے لیے علم حاصل کرے۔ نمبر 3، یا لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے علم حاصل کرے۔ نمبر 4، یا اپنے علم کے بدلے میں امراء سے کچھ لینے کے لیے جاؤ منصب یا مال و دولت علم حاصل کرے تو اسے عالم نار جہنم میں داخل ہوگا، کیونکہ مدعی علم آخرت ہے اور ان میں سے کوئی بھی مطمع نظر آخرت کا تصور پیش نہیں کرتا، یعنی حصول علم برائے دنیا دہریت کے برابر ہے کہ ایسا شخص آج ہے اور آج کا خیال کر، کل ہے نہ کل کا ملال کر کے اصول پر عمل پیرا ہے۔
حصول علم کی غرض ہی دنیا اور فقط دنیا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو وحی ہوئی کہ لوگوں سے فرما دو کہ مجھ خالق اور اپنے مابین مفتون بالدنیا عالم کو وسیلہ نہ بنائیں، وہ تمہیں میری محبت کے راستے سے روک دے گا، کیونکہ یہ گروہ علماء سو ہیں، یہ میرے بندوں کے راستوں کے ڈاکو ہیں، راہزن ہیں۔ میں نے جو معمولی سے معمولی سزا دوں گا وہ یہ ہے کہ ان کے دلوں سے اپنی مناجات کی لذت اور مٹھاس سلب کر دوں گا۔ دوستو، آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دام ذلہ تعالی کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب اسرار الابدیات عملی روحانیات سے پیش کیا ہے۔ دوستو، آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں ہم دعا کریں گے، اللہ جل یا فوز العظیم، اللہ جل یا سفینۃ النجات، اللہ جل یا باب العلم، اجر اللہ فرج شریف، یا رب محمد وآل محمد، صلی علی محمد وآل محمد، واجل فرج آل محمد، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔